बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये तो होना ही था। आखिर कब तक अवामी मैंडेट पर डाका मार कर लोगों की मंशा, उनकी मर्जी, उनकी अमानत के खिलाफ जाकर अमानत पे ख़यानत करके आप सेटअप को ज़िंदा रख सकेंगे? ये नहीं हो सकता। अब आप देखिए कि लाने वाले बिठाने वाले मौजूदा निज़ाम को वो ये कह रहे हैं कि ना सिर्फ ये अब लाशें हैं, मौजूदा हुकूमत, मौजूदा सेटअप, ये लाशें नहीं, सिर्फ ये बदबूदार लाशें हैं जिनसे बदबू आ रही है। अब बात यह है कि फिर दफनाना किस तरह से है, या इनको इसी तरह ही रखना है, ये बू आती रहे और इसी तरह मामलात क्या चलते रहेंगे? गल सड़ गई है सब चीज, और ये बात नेशनल टेलीविजन पर हो रही है, आप अंदाजा लगाइए। इसी पर बात करेंगे और वो वीडियो क्लिप भी मैं आपको दिखा देता हूं। अच्छा, इसके अलावा जो एपेक्स कमेटी में इजलास हुआ है, ये एपेक्स कमेटी के बाद की सूरत हाल मैं आपको बता रहा हूं। एपेक्स कमेटी में अंदर क्या हुआ है कि जनाब वज़ीर आला भी बैठे हैं, वज़ीर आज़म भी हैं, आर्मी चीफ भी हैं, एजेंसी के सरबराहान भी बैठे हैं। वहां पर क्या हुआ है? अंदर की खबर यह है कि जो मौजूदा हालात हैं, जिनमें अब फैसला करना पड़ा है कि एक और फौजी ऑपरेशन की जरूरत है बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ, और उसकी मंजूरी दी गई है, लेकिन वहां पर जो हालात हैं, इसकी जिम्मेदारी आर्मी चीफ ने किस पे डाली है? आप अंदाजा लगाइए, बैड गवर्नेंस। गवर्नेंस ठीक नहीं है, और ये आर्मी चीफ बता रहे हैं, वजीर आजम को बैठे हुए, सब लोग वहां पर हैं। तो अब आप देखिए कि यहां तो नून लीग की गवर्नमेंट है, पीपल्स पार्टी नून लीग, बलूचिस्तान में भी पीपल्स पार्टी, सिंध में पीपल्स पार्टी, पंजाब में नून लीग सबसे बड़ा सूबा, और ऊपर भी जनाब विफाक में भी नून लीग बैठी है। तो गवर्नेंस इनकी ठीक ही नहीं है जी। वो कह रहे हैं कि गवर्नेंस बुरी होने की वजह से आपके इंतजामी तौर पर इतना बड़ा एक खला है कि जिसकी वजह से हमारे जवान कुर्बानियां दे रहे हैं, उनकी शहादतें हो रही हैं, तो गवर्नेंस ठीक नहीं है, इसलिए सब कुछ हो रहा है। तो आर्मी चीफ ने सारा मलबा डाला है मौजूदा हुकूमत पर, मौजूदा सेटअप पर, शहबाज शरीफ पर, और उनके सामने बैठे हुए सब कह दिया है। और फिर वही शहबाज शरीफ की खोखली बातें कि जी बातचीत करें, फलां करें, ये करें, वो करें, ये सब बातें हो रही हैं। अभी तो आप देखिए एक मुआशी जो मेल्ट डाउन आगे नजर आ रहा है, वो इतना खतरनाक है, कहीं कोई चीज संभलती नजर नहीं आ रही। और अभी भी यही है कि जिस तरह बहुत से लोग कह रहे हैं कि खुदा न खास्ता एक घर में अब सारे लोग बेकार होकर बैठ गए हैं, कोई रोजगार नहीं है, कुछ नहीं है। तो अगर जितने घर के अफराद हैं, 5-10 अफराद हैं, उनमें से जो कोई 1-2 जा सकता है बाहर कहीं जाकर कुछ रोजगार कमाने, सारे तो नहीं जा सकते, 25 करोड़ आवाम, जितने लोग जा सकते हैं तो वो जाकर तो कुछ भेजें, ताकि इन लोगों के लिए कोई खुराक का तो इंतजाम हो सके। और अभी भी आप देख लें कि क्या सूरत हाल है। हमारे को लगभग चलिए 25 अरब डॉलर की हमारी एक्सपोर्ट्स कह लें, उनमें भी ये देखिए कि कितनी उसमें से इंपोर्ट करके हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो शायद 20 अरब डॉलर के लगभग हम सही असल में कमा रहे होंगे एक्सपोर्ट से। 30 अरब डॉलर तो हमें भेज रहे हैं बाहर से हमारे पाकिस्तानी, जिनका नाम मौजूदा निज़ाम सुनना पसंद नहीं करता, नफरत करता है ओवरसीज पाकिस्तानी से, ना उनको वोट का हक देना है। वो एहतजाज करें तो पता नहीं कि क्या है जी, ये फलां है, ये है, वो है, लेकिन डॉलर उनके चाहिए, उन्हीं से सारा कुछ चल रहा है। 30 अरब डॉलर तो वो भेज रहे हैं आपको, फिर आप उससे चीजें इंपोर्ट करते हैं, यहाँ खुराक का, तेल और ये सब इंतजाम चल रहा है, वो आपको बुरे लगते हैं। उनकी सपोर्ट के बगैर निज़ाम नहीं चल सकता। खैर, तो ये हालात हैं कि हर कोई अब अपनी अपनी दौड़ में है कि किसी तरह से कुछ हो जाए। अच्छा, एस्टैब्लिशमेंट अपनी दौड़ में है कि हमारी बदनामी बहुत हो चुकी, अब कोई और रास्ता लिया जाए। पीपल्स पार्टी जान छुड़ा रही है कि जी नदीम अफजल चंद को अब याद आ गया है, और वो कह रहे हैं कि जी बड़े बुरे हालात हैं, हम मजीद इस हुकूमत को सपोर्ट नहीं कर सकते, वरना नाकाबिल तलाफी नुकसान हो जाएगा पीपल्स पार्टी को, हम मजबूरी से इनके साथ हैं, आने वाले दिनों में उनका साथ छोड़ सकते हैं, बहुत नुकसान उठा लिया। अब गवर्नर पंजाब कह रहे हैं जी बहुत ज़्यादा हम आगे जा चुके हैं, पीपल्स पार्टी अब नून लीग के साथ अब और नहीं चला जा सकता, बड़े लेवल पर फैसला हो रहा है, अब बड़े लेवल पर हमें अब छोड़ना पड़ेगा, ये है, वो है। नदीम अफजल चंद कह रहे हैं जी चंद लोग हैं जो मफादात उठा रहे हैं इस हुकूमत से, पीपल्स पार्टी के चंद लोग, बाकी तो हम खुश नहीं हैं, बाकी सब छोड़ना चाहते हैं। तो चंद लोग जरा पूछ लें ना, जरदारी साहब से पूछ लें, यूसुफ रज़ा गिलानी से पूछ लें, बाकी अपने दीगर अहदेदारों से पूछ लें ना जो मजे ले रहे हैं, क्या उनकी बात करें? तो ये नहीं हो सकता, दोनों मजे नहीं ले सकते आप कि जी हम हुकूमत में भी हैं और अपोजिशन में भी हैं, साथ साथ नहीं। अब ये फ्रॉड नहीं चल सकता, ये नूरा कुश्ती अब नहीं चल सकती। बहरहाल, लेकिन अपनी दौड़ तो लगाना चाह रहे हैं। अच्छा, अब हुकूमत को कुछ मिल नहीं रहा, इमरान खान के खिलाफ मसला बना हुआ है। अच्छा, एपेक्स कमेटी में देखिए, आप अली बिन गंडापुर की जुर्रत देखें कि वहां पर भी इमरान खान की बात कर दी है सबके सामने, और ये बात कौन कह रहा है, गवाही कौन दे रहा है? ख्वाजा आसिफ दे रहे हैं कि जी अली बिन गंडापुर ने कहा
کہ ہمارے قائد کے ساتھ عمران خان کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ان کو ناحق جیل میں رکھا ہوا ہے, ان کے خلاف بالکل جعلی کیسز ہیں. پھر انہوں نے ظاہر دہشت گردی کے حوالے سے تو بات کی, مگر ساتھ یہ بھی کہا کہ نہ ان کو احتجاج کا حق مل رہا ہے, ان کے لوگوں کے خلاف ظلم ہو رہا ہے, تشدد ہو رہا ہے, گرفتاریاں ہو رہی ہیں. تو اب یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ جی ہم نے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے, ساروں نے مل کر کرنا ہے, فوکس ادھر کرنا ہے. میں کیسے کروں گا کہ جن لوگوں نے مجھے ووٹ دیا ہے, ساری عوام, یعنی اتنی بڑی میجورٹی خیبر پختونخوا میں دی ہے, کبھی نہیں ہوئی, نہ ہمارے سینٹر بننے دیے جا رہے ہیں. پھر لوگوں نے جو ووٹ دیا وہ عمران خان کی رہائی کے لیے دیا ہے, تو وہ آپ کام نہیں اگر کر رہے تو میرے لوگ تو مجھ سے کبھی بھی خوش نہیں ہوں گے. ووٹ انہوں نے پرفارمنس پر تھوڑی دیا ہے کہ جی بڑی زبردست خیبر پختونخوا پرفارمنس یہ تھا وہ تھا. وہ تو عمران خان کی رہائی بیسیکلی, پرفارمنس تو پیچھے رہ گئی. وہ کہتے ہیں عمران خان کو رہا کرو, عمران خان اس کے لیے ووٹ پڑا ہے, 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا, اس کو آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے. تو میں عوام کو کیسے مطمئن کروں, ان کو ساتھ کس طرح لے کر چلوں؟ میرے اوپر پبلک پریشر آتا ہے کہ آپ کچھ کریں, یا آپ کیا بس وزارت لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. اس سے تو بیک لیش آئے گا کہ ہم نے آپ کو اس لیے نہیں ووٹ دیا کہ وزارت اعلیٰ لے کر بیٹھے ہیں. تو وہ تو نکلیں گے, 24 کو نکلنا ہے. بات چیت ہو رہی ہے, رات کی بھی خبریں تھیں کہ علی بن گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر یہ رات گئے خیبر پختونخوا ہاؤس میں تھے, اور پھر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی وہیں یا ساتھ ہی کہیں کوئی ملاقات بھی ہوئی ہے. بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ اب اس کے بعد شاید 24 کا احتجاج ہی نہ ہو یا اس کی ضرورت نہ پڑے, کیونکہ بیرسٹر گوہر بھی کچھ زیادہ بتا نہیں رہے تھے میڈیا کو باہر آنے کے بعد کہ کیا باتیں ہوئی کیا نہیں ہوئی. تو یہ سب چل رہا تھا. اب آپ یہ دیکھیے, جو میں نے زندہ لاش کی بات کی, بلکہ بدبودار لاش, زندہ کہاں لاش ہے, اس پہ میں یہ عرض کروں کہ یہ بات کی ہے کاشف باسی صاحب کے شو میں فواد چودھری نے, جبکہ فیصل واڈا ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. فیصل واڈا کتنا حکومت کے ساتھ ہیں, یا حکومت کو کس طرح کھڑا رکھا گیا ہے, کس طرح انہوں نے ووٹ لیے, سب کچھ آج کل وہ کیا کہہ رہے ہیں, یا ان کے بیانات ماضی کے تحریک انصاف کے خلاف, لوگوں کے خلاف, وہ آپ کے سامنے ہیں. وہ لقمہ دیتے ہیں کہ بدبودار لاش ہے, اور فواد چودھری کہتے ہیں جی 15 ووٹوں کے ساتھ آپ نے ان کو اگر بٹھا دیا ہے تو پھر فیصل واڈا کو بنا دیتے, 18 کے ساتھ آپ نے صدر بنا دیا زرداری کو, تو پھر یہی حال ہوگا. آپ اسٹیبلشمنٹ پچھتا رہی ہے, کب تک ان کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر پھریں گے؟ اب یہ تو اترنے کو بھی تیار نہیں ہے. تو جب انہوں نے کہا کہ جی یہ اب لاشیں ہیں, تو فیصل واڈا بیچ میں بولتے ہیں, کہتے ہیں بدبودار لاشیں. یہ سنیے. لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے 18 سیٹوں کے ساتھ اگر شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا ہے تو یہی کام پھر فیصل واڈا کو بنا دیتے ہیں, پھر کسی اور کو بنا دیتے ہیں. آپ نے اس کو اس لیے بنایا نا شہباز شریف کو کہ آخر یہ جو بوجھ ہے یہ اٹھانے میں کچھ تو مدد کریں گے. وہ الٹا لاشیں بن گئی ہیں شہباز شریف صاحب کو, زرداری صاحب کو اٹھا کے جو ہے کہہ رہے ہیں وہ لاشیں بن گئی ہیں, اور یہ لوگ تو کہ کچھ تو بوجھ اٹھائیں گے. تو فیصل واڈا کہتے ہیں جی بدبودار لاشیں. اب یہ بات ہم نے ویڈیو میں آپ کو بتائی تھی حال ہی میں کہ اب اسٹیبلشمنٹ نے جو کچھ کروانا تھا کروا لیا اس حکومت سے, 26 ترمیم بھی کروا لی, سب کچھ کروا لیا. وہ چاہتے ہیں ان کو ڈیفینڈ کیا جائے. اسٹیبلشمنٹ پر جو باتیں آ رہی ہیں, جو ایک عوامی رد عمل آ رہا ہے, اس سے ان کو بچایا جائے. لیکن اس میں یہ بالکل ناکام ہے. یہ تو اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتے, یہ کسی اور کے لیے کیا کریں گے؟ یہ تو کہیں نکل نہیں سکتے, عوام میں نہیں جا سکتے, کوئی بیانیہ نہیں بنا سکتے. ابھی آپ دیکھیے خواجہ آصف کے ساتھ کیا ہوا ہے حامد میر صاحب کے پروگرام میں, پھر انہوں نے وہی, یعنی کوئی بیانیہ نہیں ان سے بنتا. ان پر یہ پریشر کو بیانیہ بنائیں, کوئی بات تو کریں, کوئی فائدہ آپ کا نہیں ہمیں ہو رہا, معیشت آپ نہیں سمجھ رہی. یہ کہتے تھے جی دوست ممالک کے ساتھ تعلقات عمران خان نے خراب کر دیے, جتنے خراب اب ہیں تاریخ میں کبھی نہیں تھے. چائنا ہم سے ناراض ہے, سعودی عرب سے کچھ نہیں مل رہا ان کو, یو اے ای کا آپ دیکھ لیجئے, امریکہ کا بلاول کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے تعلقات بڑے خراب ہیں امریکہ سے. تو اچھے کس سے ہیں پھر؟ حال یہ ہو گیا ہے ایپیکس کمیٹی کا, میں آپ کو بتاؤں کہ صرف یہ نہیں کہ وہاں کہا گیا کہ جی بھارت اور افغانستان دہشت گردی میں ملوث ہے, وہاں سے ہم پر دہشت گردی ہوئی. 3 اور ممالک بھی شامل ہیں جی, 5 ممالک ہو گئے ہیں خطے کے کہ جو یہاں پر پاکستان میں دہشت گردی کو کسی طرح سے ہوا دے رہے ہیں, کچھ سپورٹ کر رہا ہے, کوئی مالی طور پر کچھ کس طرح. یہ تو ہمارا حال ہو گیا. تو یہ بات, یہ ایپیکس کمیٹی کا میں کہہ رہا ہوں اجلاس, اس میں یہ باتیں ہوئی ہیں, یہ ان کے حالات ہیں. اور فواد چودھری جو کہہ رہے ہیں اس سے فیصل واڈا مکمل ایگری کر رہے ہیں کہ جی یہ ہوگا وہ ہوگا. تو مطمئن تو نہیں, اطمینان نہیں ہے. نہ عوام اس سے خوش ہے, نہ نون لیگ کے اپنے لوگ کارکن خوش ہیں, پیپلز پارٹی خوش نہیں, تحریک انصاف سڑکوں پر ہے, مولانا کی اپنی ہے الگ, اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں. تو پھر خوش کون ہے؟ کس طرح یہ نظام چل رہا ہے؟ کوئی جو لائے گئے ہیں بٹھائے گئے ہیں وہ بھی مطمئن نہیں ہے. وہ کہے گا جی ہمارے پاس اختیار نہیں تھا, فلان نہیں تھا, وہ اب یہ اس طرح کے بہانے بنائیں گے. تو پھر کس نے کہا تھا کہ آ کر بیٹھو؟ اب یہ بھی تجویز آ رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب بیماری کا بہانہ کریں اور کہیں جی میں نہیں رہتا وزیر اعظم, آپ کسی اور کو لے آئیں, کچھ اور کر لیں. یہ تک ہو رہا ہے کہ اب کوئی فیس سیونگ بنائی جائے, یہاں تک چل رہی ہے بات. یہ مشورے چل رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب
یا تو چھٹی کرائی جائے یا خود چھٹی کر جائیں اور کسی طرح سے ملبہ جو ہے ہم پر سے کم ہو سکے. یہ اس وقت حالات ہیں, یہ آن گراؤنڈ سچویشن ہے جو اس وقت چل رہی ہے. تو جب یہ باتیں ہونے لگ جائیں تو اس کے بعد پھر زیادہ عرصہ تو نظام نہیں نہ چل سکتا. جب ہر کوئی ایک دوسرے کے خلاف ہے, ایک دوسرے کے خلاف بیانات دے رہا ہے, کوئی کسی سے خوش نہیں ہے, چونکہ نظام آپ نے تباہ کر دیا, عدلیہ تباہ ہو گئی, معیشت تباہ ہو گئی, ادارے تباہ ہو گئے, ہر چیز میں تباہی ہے. تو یہ عوام تو برداشت کر رہے ہیں, کب تک کرتے رہیں گے؟ ان کی برداشت ختم ہو رہی ہے. تو یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم جو مرضی کر لیں, لوگ سڑکوں پر نہیں آئیں گے. لوگ سڑکوں پر آئیں گے, مگر اس دن سے ڈریں کہ جب اس طرح لوگ آ گئے کہ پھر کسی کی بھی کنٹرول میں نہ رہیں. اللہ حافظ.